हजरात निकाह को अर्ज करता हूँ। मेरी भांजी का निकाह, भतीजी का निकाह है, इसलिए उसी को सबसे पहली बात तो यह है कि इस्लाम जो है एक ऐसा दीन है, ऐसा मज़हब है जो मुआशरा की पाकीज़गी को चाहता है। जिस तरह इस्लाम के अंदर तहारत मकसूद है, इसी तरह नज़ाफ़त मकसूद है। एक पाक, साफ़ और सुथरा मुआशरा हो, हमारी सोसाइटी बिल्कुल पाक हो, इस्लाम इसका तकाज़ा करता है। गंदगी, बुराइयाँ और बुरी चीज़ें, यहाँ तक कि इस्लाम जो है बुरे ख्यालात से भी हमको मना करता है। यानी ऐसा ख्यालात भी जहन में न लाए जिससे बुराई फैलने का अंदेशा हो। ख्यालात जब आदमी सोचता है और आदमी के जहन में कुछ ख्याल आता है तो उसका ख्याल का असर कल्ब पर होता है, बिल्कुल। और दिल जो है फिर उन चीज़ों का तकाज़ा करता है, इन चीज़ों का तकाज़ा करता है, उन चीज़ों को चाहता है तो उन कामों को अंजाम देगी। आदमी एक बुरी चीज़ को देखता है और उसके जहन में बुराई का ख्याल आता है तो फिर वो जहन जो है क़ल्ब के ऊपर भी असर डालता है कि ये काम को करो। फिर नफ्स और शैतान आते हैं और वो जो हम बुरे कामों का अंजाम करवाता है, अंजाम दिलवाता है, उससे जो बुराई फैलती है। इस्लाम के अंदर मुआशरे की पाकीज़गी की बहुत अहमियत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुआशरे की तश्कील दी थी मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के अंदर। वो जो है बिल्कुल पाक, साफ़ सुथरा मुआशरा था। उसमें जो है कोई गंदगी नहीं थी, कोई नजासत नहीं थी, कोई आलूदगी नहीं थी, कोई बेहयाई नहीं थी और जो है कोई दूसरे काम नहीं थे। तो बहुत ही पाक साफ मुआशरा था, जो मिसाली मुआशरा था, जिसको पूरी दुनिया क़यामत तक पेश नहीं कर सकती। वो मुआशरा ऐसा था कि जिसको पूरी दुनिया क़यामत तक न पेश कर सकी और न पेश कर सकेगी। बहरहाल इस्लाम जो है पाकीज़गी को चाहता है, इसलिए ये फरमाया कि मुआशरा भी पाक रखो और उसके लिए उसके साथ साथ ख्यालात भी पाक रखो। अल्लाह ताला जो है दिलों के भेदों को भी जानता है, दिलों के अंदर जो ख्यालात आते हैं उसको भी जानते हैं और इसी तरह आँखों की बदअमली को अल्लाह ताला जानते हैं। ख़यानत जो होता है आँख से भी होता है, ख़यानत जो होता है दिल से भी होता है। अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी दिल से भी आदमी करता है, यानी सोच के ज़रिए आदमी सोचता है गुनाह की बातों को, और जब वो उस गुनाह की बातों पर पक्का इरादा कर लेता है तो उसको उसका मुआखज़ा होता है। ख्यालात जो आते हैं वो बात ख्यालात ऐसे होते हैं कि इंसान उसको पक्का इरादा कर लेता है, मौका मिला मैं ये करूँगा, मैं ये करूँगा, उस पर भी उसकी पकड़ होगी क़यामत के दिन। और हम सबको जो है अल्लाह के सामने पेश होना है, मरना है, सबको आखिरत में जाना है और हर आदमी जो है अल्लाह के सामने जाएगा, तो वहाँ पर जो है सब चीज़ों का जवाबदेही करना पड़ेगी। तो इसलिए जो है इस्लाम मुतालबा करता है कि हमारा सोसाइटी को पाक रखो और ख़यालात को पाक रखो। उसके लिए इस्लाम ने एक बेहतरीन और बहुत ही आला तरीन अमल को अल्लाह ने मशरूह करवाया, वो है निकाह की इबादत। निकाह को इबादत करार दिया, निकाह को जो है इबादत करार दिया। निकाह कोई सिर्फ मामला नहीं है, एक लड़का और एक लड़की के दरमियान हमने जो है मामला करवा दिया, बात करवा दी और उनको जो है इजाब कबूल करवा दिया, बात ख़त्म हो गई, नहीं, बल्कि एक इबादत है। इसको जो है उलमा ने इबादत लिखा है और इसको अंजाम भी इबादत के तरीके पर देना चाहिए। इसको सिर्फ जो है यूँ ही रवा रवी के अंदर पे करना नहीं चाहिए, बल्कि इबादत के तर्ज पर इसको अंजाम देना ज़रूरी है। तो इसके लिए शरीयत ने कुछ अहकाम बताए हैं और कुछ उसूल बताए हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमारे सामने कि निकाह के मकासद क्या है, निकाह किस लिए किए जाते हैं और निकाह करने का तरीक़ा क्या है, और जो है लड़का और लड़की को मुंतखब करने का तरीक़ा क्या है, और जो है निकाह के बाद क्या जिम्मेदारियाँ आयद होती हैं। ये सारी चीज़ें हैं। इस्लाम में कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जिसको इस्लाम ने बाकी रखा है। ज़िंदगी के हर शोबे में, हर काम में आदमी जो भी काम करता है पैदाइश से लेकर मरने तक, उसकी ज़िंदगी का हर लम्हा और हर वक्त उसके लिए अल्लाह ताला की तरफ से अहकाम होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तालीमात दी हैं। कोई वक्त, कोई लम्हा, कोई तरीक़ा और कोई जो है हमारा अमल जो है इस्लामी तालीम से बाहर नहीं है। हम जो है कोई आज़ाद नहीं है, कुफ़ार की तरह, काफिरों की तरह आज़ाद नहीं है। हम जो चाहो कर लो, जो चाह हमने कर लिया, जो चाह खा लिया, जो चाह पहन लिया। ये हम अल्लाह की तरफ से हमें ये आज़ादी नहीं दी गई है। हमें जो है अल्लाह ताला ने क़ुयूद के अंदर रखा है।
کہ تمہارے لیے یہ احکامات ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ احکامات بتلائے ہیں ہر وقت میں. اور جب بھی آدمی کوئی کام کرے اس وقت اس کو جو ہے سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہیں. تو نکاح کے اندر ہمارے لیے تعلیمات کیا ہے؟ سب سے پہلا مرحلہ تو آتا ہے نکاح کرنے کے بعد نکاح کا مقصد کیا ہے. کیوں نکاح کرتا ہے آدمی نکاح کیوں کرتا ہے؟ نکاح کرنے کا مقصد کیا ہے؟ یوں ہی جو ہے لڑکی کو مانگ لیا ہم نے نکاح پڑھ لیا ہو گیا بات ختم ہو گئی. نہیں, اس کے پیچھے مقاصد میں بڑھ گئے. سب سے پہلا مقصد ہے عفت, پاک دامنی. انسان کو اللہ نے نکاح اس لیے مشروع فرمایا کہ انسان جو ہے پاک دامن رہے, صاف ستھرا رہے اور جو ہے گندگیوں سے دور رہے. کیونکہ انسان کے اندر میں اللہ نے فطری طور پر شہوت کا تقاضا رکھا ہے. انسان کے اندر میں ایک شہوت کا تقاضا ہے کہ انسان اپنے خواہش کو پورا کرنا چاہتا ہے, خواہش نفسانی کو پورا کرنا چاہتا ہے. اس کے لیے حکم یہ دیا کہ نکاح کرو اور زنا کے قریب بچ جاؤ, زنا سے بچو اور نکاح کرو. فرق کیا ہے دونوں میں؟ زنا بھی وہی کام ہے, نکاح بھی وہی کام ہے, لیکن فرق یہ ہے کہ نکاح صحیح طریقے سے ہوتا ہے اور اسلامی تعلیمات کے مطابق ہوتا ہے, اور زنا کے اندر جو ہے وہ جو جانوروں کی طرح کام ہوتا ہے, وہاں کوئی جو ہے طریقہ نہیں ہوتا. تو یہ دونوں میں فرق ہے. اسلام میں نکاح کے لیے اصول بتلائے ہیں کہ نکاح کے لیے گواہ ضروری ہے, فلاں ضروری ہے, یہ ضروری ہے, اور زنا کے اندر کوئی چیز نہیں ہوتا. اسلام نے جو ہم کو یہ بتایا کہ پاک دامنی کے لیے سب سے پہلا کام جو کرتا ہے وہ نکاح ہے, جس سے آدمی جو ہے پاک صاف رہے گا. ورنہ آج تو معاشرہ اتنا بگڑا ہوا ہے کہ آدمی گھر سے باہر نکلتا ہے گناہ اس کو دعوت دیتی ہے, جہاں چلے جاؤ گناہ دعوت دیتی ہے, ہر طرف گناہ ہی گناہ ہے, اللہ کی نافرمانیاں ہیں. اور اب تو جو ہے اس سے بڑھ کر وہ موبائل فون اور وہ کیا کہتے ہیں یہ انٹرنیٹ اور یہ ساری چیزیں ہماری جیب میں ہیں. جو چاہے آدمی کر سکتا ہے. آدمی جس گناہ کو کرنا چاہے بہت آسانی سے کر سکتا ہے. شیطان نے گناہوں کا ذخیرہ انسان کی جیب میں ڈال دیا ہے. چلو یہ رکھو, تو اس کے اچھے فوائد بھی ہیں لیکن اس کی برائیاں بہت زیادہ ہیں. تو اس سے جو آدمی برائیوں کو کرتا ہے زیادہ تر عموماً وہاں جو ہے غلط کاموں کرتا ہے, وہ سب آپ جانتے ہیں, آپ ان کی حقیقت سے واقف ہے کیا کیا غلط کام انسان کرتا ہے. تو یہ آج معاشرہ بالکل بگڑا ہوا ہے اور اس کے اندر میں شہوت کو پورا کرنے کے لیے سارے حرام طریقے موجود ہیں. آج ہوتا ہے نا, آج مغربی ممالک کے اندر اور وہ جن کو ہم ترقی یافتہ ممالک کہتا ہوں ان میں جو ہے نکاح کا تصور نہیں ہے. وہاں تو صرف یہ ہے کہ کسی عورت کو پسند کر لیا, کسی کو پسند کر لیا, اس کے ساتھ رہ لو, اس کے ساتھ رہ لو, خواہش پوری کرو, اپنی زندگی اس طرح گزارو. جب 4-5 بچے پیدا ہو جائیں اس کے بعد نکاح کرو. وہ تو نکاح کے بعد مجبوراً کیا جاتا ہے, ورنہ وہ کہتے ہیں کہ ہم کیوں جو ہے اس لفڑے میں پھنسے, ہم کیوں جو ہے اس کام کے اندر ہم پھنسے کہ ہم جو ہے یہ اس بوجھ کو لے لیں اپنے اوپر. ہماری خواہشات پوری ہو رہی ہے, ہم اسی کے مطابق کام کریں گے. بہرحال تو یہ آج کا معاشرہ ہے, آج کا جو ہے مغربی معاشرہ خاص کر یہ اس طریقے پر جا رہا ہے کہ خواہشات کو, نفسانی خواہشات کو نفس کے چاہنے کے مطابق پورا کرو. وہاں کوئی قید نہیں, کوئی حدود بندی نہیں, کوئی چیز نہیں, جو چاہو کر لو. زندگی میں جو چاہو کر لو. مرنے کے بعد کا کوئی تصور ہی نہیں ہے کہ آدمی کو مرنا ہے, قبر میں جانا ہے, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, موت آنی ہے. اس کا کوئی تصور نہیں, کوئی تصور ہی نہیں. کھاؤ پیو اور مزے اڑاؤ, کھاؤ پیو اور مزے اڑاؤ بس. تو اسلام نے پہلا مقصد بتایا نکاح کا کہ نکاح ہم کرتے ہیں پاک دامنی کے لیے, عفت کے لیے, اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کے لیے. کیونکہ بیوی ملے گی تو ہم گناہوں سے بچیں گے. آج تو اس سے بھی خراب معاشرہ ہے, آج جو ہے اس سے بھی خراب معاشرہ ہے. بیوی سے خواہشات پورا کرنے کے بجائے ہم مردوں سے خواہشات پورا کرنا چاہتے ہیں. وہ امریکہ کے صدر جو اوباما ایک زمانے میں پورے دنیا میں گھوم پھر کر جو اس کے دعوت دی تھی, وہ خبیث آدمی, اس نے اس کی دعوت چلائی تھی کہ یہ جو ہے ہم جنسی کا عمل جو ہے دنیا کے اندر رواج پائے. وہ LGBT کہتے ہیں کیا اس کو, وہ جو ہے ساری دنیا میں چلے. اور آج بھی اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ تمہارا ملک جو ہے اس کو قبول کیوں نہیں کرتا. اس کو قبول کرنا ضروری ہے ورنہ ہم تمہاری امداد نہیں کریں گے, ہم اس کے غلام ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو دنیا میں عام ہو رہی ہیں یہ فساد ہے اور دنیا میں فساد پیدا کرنے والی چیزیں ہیں. اس کے لیے نکاح کو مشروع فرمایا کہ پہلے ہی سے پاک دامن رہو. جوان ہوتے ہی نکاح کر لو, جوانی آتے ہی نکاح کر لو, جلدی نکاح کرو. نکاح میں دیر مت کرو, نکاح میں جلدی کرو کیونکہ اس سے آدمی پاک صاف رہے گا, ذہن غلط کاموں کی طرف نہیں جائے گا.
تو بہرحال پہلا مقصد ہے نکاح کا عفت، پاک دامنی، اور دوسرا مقصد ہے نکاح کا حصول ولد، اولاد کی زیادتی، اولاد کا ہونا، اولاد کا حاصل کرنا۔ آج دنیا میں اس کے خلاف جو ہے باتیں ہو رہی ہیں، بلکہ دعوتیں ہو رہی ہیں کہ اولاد زیادہ مت پیدا کرو۔ وہ کہتا ہے نا 2 بچے بہت اچھے، لیکن وہ سراسر اسلام کے خلاف ہے۔ اسلام نے نکاح اس لیے بنایا، اس لیے بتایا کہ نکاح کے ذریعے اولاد زیادہ سے زیادہ پیدا کریں۔ ہمارے باپ دادا کو آپ دیکھ لیجئے، ہمارے اکابرین کو دیکھ لیجئے، 17 18 بچے ہوتے تھے، لیکن آج جو ہے اس کے خلاف بچے بہت کم ہوتے ہیں، اور اب جو ان کو اس کا احساس ہو رہا ہے۔ ابھی میں نے 2-3 دن پہلے کے اخبار میں پڑھا تھا کہ جاپان کے اندر، کوریا کے اندر اور ان ممالک کے اندر میں اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ نوجوان نسل ختم ہو رہی ہے، صرف جو ہے بوڑھے رہ گئے، صرف بوڑھے رہ گئے، نوجوان نسل ختم ہو رہی ہے، اولاد کی افزائش نہیں ہو رہی ہے، یعنی اولاد پیدا نہیں ہو رہی ہے، افزائش نہیں ہو رہی ہے۔ تو اس کی بھی جو ہے مہم چلائی جا رہی ہے کہ اولاد کم پیدا ہو۔ ہم اس کو نہیں سنبھال سکیں گے، ہم کھلا نہیں سکیں گے، یہ زمانہ جاہلیت کی بات ہے، جاہلیت کے زمانہ تھا، اس زمانے میں یہ باتیں ہوتی تھی۔ اس وقت قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی کہ اس وقت تو جو ہے بچوں کو قتل کر دیتے تھے، وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ۔ اپنے بچوں کو بھوک کے خوف سے اور جو ہے کھانے پینے کے خوف سے قتل مت کرو، تم کو بھی ہم کھلائیں گے، ان کو بھی ہم کھلائیں گے۔ کھلانے والا تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، نہ ہم کھاتے ہیں نہ ہم کھلاتے ہیں کسی کو، نہ ہم خود کھا سکتے ہیں نہ ہم کھلا سکتے ہیں۔ کھلانا کھانا سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں، جتنے بھی مخلوقات ہیں، سب کو اللہ کھلا رہے ہیں، جانوروں کو اللہ کھلا رہے ہیں، اور مخلوقات ہزاروں مخلوقات ہیں، سب کو اللہ کھلا رہے ہیں۔ تو یہ تو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ ہم کھلائیں گے، لیکن یہاں جو ہے مہم چلائی جا رہی ہے کہ بچے کم پیدا کرو۔ حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف فرمایا حدیث پاک میں کہ تزوجوا الولود الودود، ایسی عورت سے نکاح کرو جو خوب بچے جننے والی، جو خوب بچے جننے والی ہے اور خوب محبت کرنے والی ہے، کیونکہ قیامت کے دن امت کی کثرت سے میں دوسرے نبیوں پر فخر کروں گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشی حاصل ہوگی قیامت کے دن، دوسری امتوں پر فخر کر کے آپ کو خوشی حاصل ہوگی، راحت حاصل ہوگی، ہم اس کا سبب بنیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے شفاعت فرمائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہم کو ملے گی۔ اگر ہم جو ہے اولاد زیادہ پیدا کریں گے تو ہم کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے ساتھ ہمیں نصیب ہوگا۔ جو ہر مسلمان چاہتا ہے، ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ رکھے۔ تو اس لیے جو ہے یہ دوسرا مقصد ہے حصول ولد، اولاد کی پیدائش۔ اب بات بہت زیادہ ہو جائے گی، میں وقت نہیں ہے، میں مختصر کرتا ہوں۔ تیسرا مقصد ہے نکاح کا تدبیر منزل۔ تدبیر منزل کہتا ہے گھر کے کام کاج وغیرہ۔ آدمی کتنا بھی ہوشیار ہو، مرد کتنا بھی ہوشیار ہو، کتنا بھی سمجھدار ہو، کتنا بھی ذہین ہو، اور کتنا بھی جو ہے تعلیم یافتہ ہو، گھر کے معاملات کو اس کے اندر سنبھالنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ اللہ نے اس کے اندر گھر کو سنبھالنے کی صلاحیت نہیں رکھی ہے۔ گھر کو سنبھالنے کی صلاحیت اللہ تعالیٰ نے عورتوں نے رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے اندر یہ چیز رکھی ہے کہ وہ گھروں کو سنبھال سکتی ہے، اور جو مرد ہیں وہ کبھی بھی گھر کو سنبھال نہیں سکتے۔ گھر کا نظام مرد کے ہاتھ میں اچھا نہیں ہوتا ہے، عورتوں کے ہاتھ میں وہ صحیح ہوتا ہے۔ اسی لیے نکاح کو حکم دیا کہ تمہارے گھر کا جو نظام ہے وہ بیویاں آ کر سنبھالیں گی، کھانا پکانا اور اس طرح جو ہے دوسری ساری چیزیں، وہ سارا نظام وہی سنبھالیں گی۔ تو یہ تدبیر منزل 3 چیزیں، ایک تو عفت، اور دوسرا جو ہے حصول ولد، بچوں کا پیدا کرنا، اور تیسرا جو ہے تدبیر منزل، گھروں کا نظام کو صحیح کرنا۔ یہ 3 چیزوں کے لیے آدمی نکاح کرتا ہے۔ صرف شہوت پورا کرنا مقصود نہیں، یاد رکھیں، صرف شہوت پورا کرنا مقصود نہیں، شہوت پورا ہونے کے ساتھ ساتھ پاک دامنی مقصود ہے، اپنے آپ کو پاک رکھنا، کیونکہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جو جگہ دیں گے جن لوگوں کو، جب سورج سر کے اوپر ہوگا، بالکل آدمی پسینہ کے اندر ڈوبا ہوگا، گردن تک پسینہ ہوگا، جس طرح سوئمنگ پول ہوتا ہے نا، اس طرح جب پسینہ کا سوئمنگ پول ہوگا، گردن تک ہوگا، کوئی پورا ڈوبا ہوا ہوگا، اس وقت چند آدمیوں کو عرش کے سائے میں اللہ تعالیٰ جگہ دیں گے۔ اس میں ایک وہ نوجوان ہے کہ جس نے اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارا۔ عبادت کا مطلب یہ نہیں کہ نماز پڑھتا رہے، مطلب یہ کہ اللہ کے حکم کی پابندی کے گزارا، گناہوں سے اپنے آپ کو بچایا، گناہوں سے اپنے آپ کو بچایا۔ وہ نوجوان بھی اس دن جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا۔ تو یہ جو ہے نکاح کے 3 بڑے مقاصد ہیں،
3 बड़े बड़े मकासद हैं जो जिसके लिए निकाह किया जाता है। उसके बाद जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो है निकाह के फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं कि निकाह करने की क्या ज़रूरत है, निकाह करने से क्या फ़ायदा हासिल होता है। बहुत सारे फ़ज़ाइल आप सुनते रहते हैं, पुरानी आयात हैं, हदीस हैं, जिसमें निकाह के फ़ज़ाइल बतलाए गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह करने की तरगीब दी है और बहुत ज़्यादा तरगीब दी है। और कुरान करीम की आयत में निकाह की तरगीब दी गई है कि निकाह करो और जितना ज़्यादा कर सकते हो करो। फनकिहू मा ताब लकुम मिन निसा मसना व सुलासा व रुबा, 2 2 3 3 4 तक इजाज़त दी है। 4 निकाह करो, यानी सिर्फ 2 पर एक पर इत्तिफा मत करो और आगे बढ़ो। उससे उम्मत बढ़ेगी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फ़ख्र का सबब होगा क़यामत के दिन। तो हुक्म दिया गया है कि निकाह करो, निकाह करके अपने आप को पाक दामन रखो। तो मुसलमानों को चाहिए कि ज़्यादा निकाह करें। जो आदमी इस्तिताअत रखता है, मेरी बात शायद आप लोगों को अच्छा ना लगे, लेकिन बात तो जो हक़ है वो बताऊँगा कि जो आदमी कर सकता है वो निकाह करे, वो 2 करे, 3 करे, 4 करे। सहाबा किराम में से किसी सहाबी की बीवी जो है एक बीवी नहीं थी, उनकी बीवियाँ 3-4 बीवियाँ होती थी। सिर्फ लोग अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे जिनकी 2 बीवियाँ थी, बालों की तो और भी ज़्यादा होती थी, और वो बांदी का ज़माना था, बांदी रखते थे। क्यों? इसलिए कि पाक दामन रहना चाहते थे। ख्वाहिशात नफ्सानी जो है उसको गलत तरीके से पूरा नहीं करना चाहते थे। तो बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के लिए दूसरा तरीका बताया कि इंतखाब पर मरला आता है कि हम किस किस्म की बीवी तलाश करें और औरत किस किस्म का शौहर तलाश करें। आपने फरमाया, एक हदीस है जिसमें आपने जामे बात फरमा दी, इज़ा ख़तब इलैकुम मन तर्ज़ौना दीनहु व खुलुक़हु फ़ज़व्विजूहु। जब तुम्हारे पास कोई ऐसा आदमी पैगाम भेजे कि जिसके दीन के बारे में और जिसके अखलाक के बारे में तुम्हें इत्मीनान हो, यानी 2 चीज़ों को देखो, एक दीनदारी को देखो, एक अखलाक को देखो, और चीज़ें मत देखो। यानी वो दीनदार है, दीनदार होने का मतलब ये नहीं है कि 24 घंटा नमाज में लगा रहता है और जो है 24 घंटा जो है मस्जिद के अंदर बैठा रहता है। दीनदार होने का मतलब यह है कि दीन की अजमत है उसके दिल में, उसके दिल में दीन की बड़ाई है, वो दीन को अव्वल नंबर पर रखता है, उसके सामने दीन पहले है, बाकी चीज़ें बाद में है। तो ये दीन की अजमत रखता हो और उसके अखलाक अच्छे हो, वो अच्छे अखलाक वाला हो, तो निकाह कर दो फौरन। अगर तुमने ऐसा नहीं किया, हदीस में आता है, तो दुनिया के अंदर फसाद फैलेगा, तकुन फिल अर्द फसाद, और बड़ा फसाद फैलेगा अगर तुमने ऐसा नहीं किया, और फसाद कबीर, बड़ा फसाद फैलेगा। तो 2 चीज़ें मैं यहाँ बताया, दीनदार और अखलाक वाला। और एक हदीस के अंदर आता है कि जब लड़की का इंतखाब किया जाता है तो बिमालिहा वली जमालिहा वली दीनिहा वली हसबिहा, उसका माल को देखा जाता है, फिर उसके दीन को देखा जाता है, उसके ख़ानदान को देखा जाता है, और उसका जो उसकी खूबसूरती को देखी जाती है। ये 4 चीज़ें देखी जाती हैं। आदमी जब लड़की को तलाश करता है तो 4 चीज़ों को देखता है, एक तो माल को, एक ख़ानदान को, और एक जो है खूबसूरती को, और एक जो है ये उसके जो है जमालिया वल जमालिया वल दीन, या दीन को देखा जाता है। तो आप सल्लल्लाहु फरमाते हैं कि ऐसे लड़की को इंतखाब करो जो दीनदार हो, दीन वाली हो, उसके दिल के अंदर दीन के वक़्त हो, दीन की अजमत हो, चाहे वो अमल में कोताही हो, अमल में कमी हो, उसमें कोई हरज नहीं, लेकिन दिल के अंदर में ईमान हो और पक्का मजबूत यकीन हो, और दीन के ऊपर में उसका दीन का अव्वल नंबर पर रखने वाली हो, ऐसे लड़की को तलाश करो। फलसफत बिज़ात दीन तरीबत यदा, आप सब पर बात है कि तुम कामयाबी हासिल करो ऐसी लड़की को हासिल करने के लिए जो दीनदार हो उसको मुंतखब करो। ये इंतखाब का तरीका बताया, और ये बताया कि इंतखाब निकाह करने से पहले एक मरतबा लड़की को देख लो, ताकि जो है तुम्हारे दिल में इत्मीनान आ जाए। खुद अपनी आंखों से देखो, यानी देखो, दिखलाने को नहीं कहा गया, देखो, तुम किसी तरह रास्ता निकाल कर उसको देख लो। बहरहाल ये तालीमात हैं, और भी तफसील में जाना नहीं चाहता, वक्त नहीं रह गया। उसके बाद ये आपके बात जो है वो खुद बतलाए कि दुनिया के क्या